बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, यके बाद दीगरे दो ऐसे वाक़यात नज़रों से गुजरे हैं। बुध के रोज़ ये दोनों वाक़यात यानी कि 2 दिन पहले ये दोनों वाक़यात पेश आए और वाकई जिसे कहते हैं कि खून सफ़ेद हो गया है हमारी कौम का। कुछ दिन कबल आपने एक ख़ातून की वीडियो देखी थी, मुअम्मर ख़ातून थी, बूढ़ी ख़ातून थी और उनके बेटे ने उनको जिस बुरी तरह से पीटा था। ये वीडियो जो थी ये इतनी वायरल हुई, पूरे मुल्क में इतनी लेदे हुई, इतना उस नाखल्फ उस लड़के को लोगों ने कहा बुरा भला। उसके बाद उस माँ ने अपने बेटे को माफ़ कर दिया, उसने अपनी माँ से माफ़ी मांग ली और मामलात जो हैं वो तय हो गया आपस में। लेकिन ये वाक़यात जो हैं ये हमारे मुआशरे में दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं और ये 2 वाक़यात हैं जिनके बारे में मैं आपको जब बताऊंगी तो आपका दिल जो है, मतलब जो भी एहसास रखने वाला इंसान होगा वो इसे बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। यकीन मानिए दिल करता है कि ऐसी औलाद को इंसान खुद मार दे। अस्तगफिरुल्लाह, मैं शायद कोई गलत या शायद बहुत बड़ा जुमला बोल रही हूँ, लेकिन ऐसी औलाद के होने से बेहतर है कि ऐसी औलाद ना ही हो। ये 2 वाक़यात हैं, मैं इनके बारे में आपको बताती हूँ। पहले तो ये एक लड़का है, कराची से इसका ताल्लुक़ है और कराची के इलाके क्लिफ्टन शीरी जिन्ना कॉलोनी में चाइना पोर्ट के करीब बुध के रोज़ एक बुज़ुर्ग शख्स की लाश मिली। ये 80 साला शख्स थे और इनका नाम था शहजाद गुल वल्द खुदादाद। इनकी लाश जब वहाँ से मिली तो उसके बाद पुलिस ने अपनी कस्टडी में ली और इसे जिन्ना हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया और इस हवाले से बेटे की मुद्दत में एक FIR जो है वो काटी गई और इसमें नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ ये FIR काटी गई। किसी ने इनके वालिद को कत्ल करके समंदर किनारे वहाँ पर फेंक दिया। पुलिस ने जब तफ्तीश का दायरा बढ़ाया और तफ्तीश शुरू की, आखिरी जगह जहाँ पर वो पाए गए थे, वो बुज़ुर्ग 80 साला बुज़ुर्ग जो है, वहाँ पर जब तफ्तीश की, इर्द गिर्द लोगों से पूछा और जो मालूमात ली गई तो पता लगा, क्या पता लगा, यकीन कीजिए इंसान दंग रह जाता है कि इन्हीं के उस बेटे ने अपने हाथों से कत्ल किया जिसने उनके लिए FIR दर्ज कराई। और आप यकीन मानिए कि किस बात के लिए वो शख्स जिसने सारी ज़िंदगी इसे पाला पोसा, इसे खिलाया पिलाया, इसे बड़ा किया, इसके लिए कितनी कुर्बानियाँ दी होंगी, कितनी रातों को इसके लिए जागा होगा। हम माँ की कुर्बानियों का जिक्र करते हैं, बाप की कुर्बानियाँ कोई कम होती हैं? वो दरख्त, वो घना दरख्त जिसके साए में आप पलते हैं, बढ़ते हैं, जो आपको दुनिया की तेज़ियों से, दुनिया की सख्तियों से आपको बचाता है, अपनी छाँव में रखता है। खुदा की इतनी बड़ी नेमत है, इतनी बड़ी नेमत है माँ बाप। माँ बाप से बढ़कर आपसे कोई सच्चा प्यार नहीं करता। माँ बाप से बढ़ के कोई आपके लिए खालिस नहीं हो सकता इस दुनिया में। रब की ज़ात तो रब है, उसके बाद उसने अपना ये तोहफ़ा हमें इस दुनिया में दिया है। यकीन मानिए माँ बाप की वो जो बेलौस मोहब्बत होती है, और इस शख्स ने किस नीयत से अपने बाप को मारा, आप सुनेंगे तो आपको कितनी तकलीफ़ होगी। ये लड़का जो है, इसका नाम है यासिर। ये एक लड़की से शादी करना चाहता था और इस शादी के लिए ज़रूरी था कि इसका बाप राज़ी होता, क्योंकि उसके बगैर उस लड़की का रिश्ता उसके घर वाले उससे करने को तैयार नहीं थे। ये अपने बाप को मनाता रहा, लेकिन इसका बाप, कुछ वजूहात थी, ख़ानदानी मसाइल थे, इसके बाप ने इनकार कर दिया। कई दफ़ा जब तफ्तीश हुई तो मालूम हुआ कि कई दफ़ा इस मौजू के ऊपर बाप बेटे के दरमियान तलकलामी हुई है, तब भी इसने बाप के साथ बड़ी बदतमीज़ी की, लेकिन बाप इग्नोर करता रहा, लेकिन राज़ी नहीं हुआ। उस दिन भी वहाँ पर जब ये यासिर अपने बाप के साथ मौजूद था, वहाँ पर और कोई दूसरा शख्स वहाँ पर मौजूद नहीं था। जब तफ्तीश की गई तो मालूम हुआ कि जिस दिन ये वाक़या रूनमा हुआ तो वहाँ पर इस यासिर और उसके वालिद के अलावा वहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं था। यासिर अपने वालिद के साथ वहाँ पर गया था। वहाँ पर इन दोनों के दरमियान दोबारा से उसी मसले के ऊपर बातचीत हुई और उसके बाद यासिर और उसके वालिद के दरमियान तल्ख कलामी हुई। इसने अपने बाप के साथ बदतमीज़ी की, अपने बाप को धक्के दिए और अपने बाप को इसने वहाँ पर ही मार डाला। इसे अपने बाप को मारने के बाद उनकी लाश को उठाना भी गवारा नहीं किया, वहीं पर उनको छोड़ा, वहाँ से वो निकल आया। उसके रास्ते का पत्थर हट गया था, वो पत्थर जो सारी ज़िंदगी शायद उसके रास्ते से पत्थर हटाता रहा था, चुनता रहा था। ये है वो औलाद। और इस शख्स ने उसके बाद जाकर थाने में FIR कटवाई। जब ये लाश मिलती है, उसके बाद जब तहकीक होती है तो उसके बाद पता लगता है कि आखिरी शख्स जो अपने बाप के साथ मौजूद था वो तो ये यासिर खुद ही था।
اس کے بعد پولیس جو ہے، جب پولیس کو اس پر شک ہو جاتا ہے، وہ اس کے خلاف جب پورے ثبوت انہیں مل جاتے ہیں، کچھ شواہد جو ہے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، اس کے بعد وہ اس لڑکے کو پکڑ کے اس کے ساتھ سختی کرتے ہیں. جب سختی کرتے ہیں تو پھر یہ مان جاتا ہے اور اپنے منہ سے اقرار کرتا ہے کہ وہ کسی کو پسند کرتا تھا، اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، اور شادی کرنے کے لیے ضروری تھا کہ اس کے والد رضامند ہوتے اور رشتہ لے کر جاتے. اور یہ وجہ بنی اس تلخی کی، جس کے بعد اس ناخلف لڑکے نے اپنے باپ کو اپنے ہی ہاتھوں سے قتل کر ڈالا اور اپنے باپ کی لاش کو وہیں پر چھوڑ کر وہاں سے فرار ہو گیا. اور اس کے بعد لاش ملنے کے بعد معصوم بن گیا اور FIR کٹا دی. لیکن کہتے ہیں نا کہ 100 دن چور کے ایک دن کو طوال کا. انسان جو ہے وہ پکڑا ہی جاتا ہے کہیں نہ کہیں سے، اور یہ شخص بھی پکڑا گیا اور اب اپنا انجام بھگتے گا، اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں بھی. نہ دنیا اس کی رہی نہ آخرت اس کی رہی. یہ واقعہ بدھ کو پیش آیا. یقین مانیے بدھ کو ایک اور ایسا ہی واقعہ پیش آیا. یقین نہیں آتا کہ ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے. یہ واقعہ جو ہے یہ پیش آتا ہے جہاں پر ایک لڑکا ہے، عرفان اس کا نام ہے، کوٹدو کا یہ رہنے والا ہے. کوٹدو میں یہ لڑکا جو ہے یہ اپنی کچھ اس کی ایسی عادتیں تھیں جس کی وجہ سے اس کے والد نے اس کو اپنے کاروبار سے بے دخل کر دیا. یعنی کہ جو ان کی دکان تھی ایک چھوٹی سی، اس پہ وہ یہ کام کراتا تھا ان کے ساتھ اور ادھر آتا تھا. اس کے والد نے اس کو اپنی دکان سے جانے کو کہا، دکان کو خالی کرنے کو کہا. اس کی پہلے بھی اپنے والد کے ساتھ تلخ کلامی ہوتی رہی. جس دن یہ دکان پر گیا، وہاں پر اس نے دکان کے اندر گھسنے کی جب کوشش کی تو اس کے والد نے اس کو کہا، کیونکہ وہ اس کی حرکتوں سے تنگ تھے، انہوں نے، عرفان اس لڑکے کا نام ہے، اس کے والد نے اس کو کہا کہ تم یہاں سے نکل جاؤ. اللہ یار عرفان اس لڑکے کا نام ہے اور اللہ یار اس کے والد کا نام ہے. اس کے والد نے کہا کہ تم یہاں میری دکان سے نکل جاؤ، تم یہاں پر نہیں آ سکتے. یہ لڑکا جو ہے اس نے پہلے تو ماننے سے انکار کیا، پھر اس نے آگے بڑھ کر باپ کو دھکا مارا، پھر اس نے باپ کو نیچے گرایا، پھر اس نے باپ کو اپنی جوتیوں سے مارا، اپنی جوتیوں کے نیچے اس نے اپنے باپ کو روندا. اس نے اپنے باپ کو اس قدر زور زور سے مکے مارے، یقین مانیے کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ گئیں. یقین نہیں آتا، خدا کی قسم یقین نہیں آتا، یقین نہیں آتا یہ کون لوگ ہیں. ہم نے تو دیکھا تھا کہ ماں باپ مارتے تھے تو ہم لوگوں کو چپ کر کے مار کھاتے دیکھتے تھے. بہت ہوا تو کچھ کہہ دیا تو یہ کیوں مار رہے ہیں. یہاں تو کیوں مار رہے ہیں چھوڑیے. ماں کو اتنی گندی گندی گالیاں اس شخص کو ہم نے دیتے سنا تھا، وہ گالیاں جو انسان کسی باہر والے کو بھی دے تو شرم سے پانی پانی ہو جائے، سننے والے کے کان جو ہے سرخ ہو جائے. اور یہاں پر یہ لڑکا جو ہے اپنے اس بوڑھے باپ کو، اپنے اس بزرگ باپ کو، جس کو شاید اس کو دبانا چاہیے، اس کی خدمت کرنی چاہیے، اس کے پاؤں سے جوتے اتارنے چاہیے، اس نے اس باپ کو مارا پیٹا، جوتیوں کے نیچے اس کو مارا پیٹا، اس کی پسلیاں توڑ دیں اور اس کے بعد وہاں سے فرار ہو گیا. اس قدر اس شخص کی حالت خراب ہے، آپ یقین کیجئے اسے DHQ ہاسپٹل منتقل کیا گیا. یہ بھی بدھ کے روز کا واقعہ ہے. یہ تو کچھ واقعات ہیں جو ہمیں رپورٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد اس کے والد اللہ یار نے کوٹ ادو میں جو پولیس اسٹیشن ہے وہاں پہ درخواست دی ہے اس کے حوالے سے کہ ایکشن لیا جائے اور بہت سخت ایکشن لینا چاہیے. پتہ نہیں ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، یہ اولاد جو ہے یہ کس طرف جا رہی ہے، کون سے ان کے تربیت تو میں نہیں کہوں گی. انسان اپنے اعمال کا خود جواب دہ ہے، اور جب وہ جوان اور بالغ ہو جاتا ہے تو وہ جو بھی عمل کرتا ہے اس کا وہ خود جواب دہ ہے، نہ کہ اس کے ماں باپ. لیکن ہاں، تربیت کسی حد تک ہوتی ہے. لیکن حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے بھی تھے جنہوں نے آخری وقت تک اسلام قبول نہیں کیا تھا، تو تربیت سب پیچھے رہ جاتی ہے. اس کے بعد انسان کا اپنا وہ خمیر ہے، اس کا اپنا ضمیر ہے، اور اس کے اپنے وہ اخلاق ہے، اور اس کے اپنے افعال ہے، اور ان اخلاق اور افعال کے لیے وہ خود جواب دہ ہے. اس دنیا میں سزا ضرور ملتی ہے، یہ خدا کا نظام ہے، اور اس دنیا میں تو کوئی معافی ہی نہیں ہے، اس عمل کی تو کوئی معافی نہیں ہے. اگر آپ اس حالت میں مر جائیں کہ آپ کے ماں باپ آپ سے ناراض ہیں، یقین مانیں اس کے بارے میں کتنے سخت احکامات ہیں. انسان کی مغفرت ہی نہیں ہے. ماں باپ کی مرضی کے بغیر شادی کرنے والے، ماں باپ کو ناراض کر دینے والے، ایک رات اپنے ماں باپ کو سونے نہ دے ناراضگی کی حالت میں، یقین مانیے کوئی پتہ نہیں کہ وہ کون سا ان کا آخری وقت ہے. یہ نہ ہو کہ آپ کو ساری زندگی کا پچھتاوا رہ جائے. برداشت کر لیجئے. انہوں نے آپ کو جس طرح سے پالا پوسا ہوگا، جب آپ بچے ہوں گے، جب آپ راتوں کو روتے ہوں گے، کہاں کہاں نہیں اٹھا اٹھا کر آپ کو لیے پھرتے ہوں گے، اسپتالوں میں، گھر میں، آپ کی دیکھ بھال. اور یہ تو جنت کمانے کا ذریعہ ہے. بڑھاپے میں جس نے اپنے ماں باپ پائے اور پھر بھی جنت نہ پائی، اس پہ افسوس کیا گیا ہے. تو اپنے ماں باپ کی خدمت کیجیے، اور خدا کے لیے اپنے جذبات پر کنٹرول کیجیے. یہ جذبات کہیں اور دکھائیے، سرحد پہ چلے جائیے، بارڈر پہ چلے جائیے، جنگ لڑ لیجیے. یہ ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. میری درخواست ہے کہ ایسے لوگوں کو جو اپنے ماں باپ کے ساتھ اونچی آواز میں، جو بوڑھے خاص طور پہ ان کے ساتھ اونچی آواز میں بھی بات کرتے ہیں نا،
تو انہیں بھی آپ جہاں دیکھیں انہیں ٹوکیے اور انہیں سرزنش کیجیے اور ان کے ساتھ ایسا رویہ رکھیے کہ انہیں شرمندگی ہو. مجھے بہترین سبتین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.